बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट इजाज़ अहमद नवाब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कानून की दुनिया। 5 अगस्त 2025 आज है और 5 अगस्त 2023 को इमरान खान को गिरफ्तार किया गया था जब जज हमायूं दिलावर ने इमरान खान साहब को तोशाखाना केस में सजा सुनाई थी। 5 अगस्त को आज के दिन के लिए इमरान खान ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तहरीक का कॉल दी थी, एहतजाज की कॉल दी थी, जिसको लेकर हुकूमत ने इसको नाकाम करने के लिए दफा 144 नाफज कर दी थी। जबकि इस दफा 144 का क्या बना है, क्या दफा 804 नाफज हो गई है। हुकूमत की तरफ से इस एहतजाज पर 5 अगस्त की तहरीक पर 2 किस्म के एतराज़ात लगाए गए थे, वो भी आपके साथ शेयर करने हैं। जबकि इसहाक डार की तरफ से एक बड़ा पैगाम जारी किया है और मुखालफिन को जेलों में डालने के बारे में उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है, वो भी आपके साथ शेयर करना है। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि 5 अगस्त 2023 को इमरान खान को गिरफ्तार किया गया था और अब तक 5 मुकदमात में तकरीबन इमरान खान को सजा सुनाई जा चुकी है, जो कि जिनमें मेन मुकदमात साइफर का केस, तोशाखाना का केस और इद्दत का केस था। जबकि अब तक एक भी केस में हाई कोर्ट इस सजा को बरकरार ना रख सकी है। अब तोशाखाना केस में इमरान खान को सजा सुनाई चुकी है, जिसमें इमरान खान ने जमानत की दरखास्तें अप्लाई की हुई हैं, सजा सस्पेंशन की एप्लीकेशन फाइल की हुई हैं। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस 26 मियानी तरमीम के रिजल्ट में बनने वाले चीफ जस्टिस सरदार सरफराज डोगर ने अभी तक इनको फिक्स नहीं किया है और समाअत नहीं की है और लटकाए जा रहे हैं। जबकि इमरान खान साहब की फैमिली, वुकला और टीम की तरफ से मुतअद्दिद बार एप्लीकेशन भी फाइल की गई हैं कि इन एप्लीकेशन को समाअत की जाए, सुना जाए। अब इन 2 सालों में हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान की सियासत का वाहिद लीडर है, पाकिस्तान का कप्तान, कौम का कप्तान, अडयाला का मकीन, यानी कि कैदी नंबर 804, यानी कि उम्मत मुसलमा का लीडर इमरान अहमद खान न्याजी, पहला ही ऐसा सियासी लीडर पाकिस्तान में पाया गया है, देखा गया है, जिसने पूरे 2 साल जेल में मुकम्मल करने के बावजूद भी एक भी बार बीमारी का बहाना नहीं बनाया, डील करके बाहर नहीं गए, प्लेटलेट्स कम नहीं हुए, दिल के दौरे नहीं पड़े और फ्राई पैन के साथ कपड़े इस्त्री नहीं किए और उन्होंने उनका जो पसीना है वो भी जमीन पर नहीं गिरा और उसकी सबसे बड़ी बात कि डील करके भी जेल से बाहर नहीं आए। ये पहले पाकिस्तानी सियासतदान बन चुके हैं इस वक्त तक, इमरान अहमद खान न्याजी। अब इस एहतजाज को 5 अगस्त के एहतजाज को रोकने के लिए सबसे पहले हुकूमत ने लगाई दफा 144 और आज रात यानी कि 4 अगस्त की रात को 5 अगस्त से पहले आईजी पुलिस उस्मान अनवर साहब ने बड़ा दावा किया और पुलिस को हलाशेरी दी कि आप काम करते रहें। अवाम को कहा कि आप वर्दी वालों को गालियां मत दिया करें जब ये वर्दी पहनते हैं, रातों को जागते हैं और आपकी हिफाजत करते हैं। लेकिन उसके साथ ही बहुत सारे वाकयात रिपोर्ट हुए, बहुत सारे वाकयात वीडियोस रिलीज की गई हैं और यहाँ तक कि कुछ सिविल कपड़ों में लोगों के घरों के कैमरे तोड़ते नजर आए हैं, MNAs MPs के घरों पर छापे पड़े हैं, वीडियोस में नजर आई है, बाबरवान की बेटी के घर पर छापा पड़ा है। और सबसे बड़ी बात जो दिल दहलाने वाली बात थी, वैसे तो बहुत सारे मुतअद्दिद वाकयात हो चुके हैं, लेकिन अदील सरफराज सहाफी ने एक खबर दी है। वो कहते हैं कि गुज़श्ता रात चकवाल में PTI के रहनुमा अली नासिर भट्टी के घर पर पुलिस ने दो बार छापा मारा। इनकी गैर मौजूदगी में पुलिस एहलकार इनके कमसन बच्चों को हरासा करते रहे, हत्ता के 12 साल बेटी को धमकाया कि अगर वालिद को ना बुलाया तो इसको साथ ले जाएंगे। तो ये जनाब IG पंजाब उस्मान अनवर साहब की पुलिस ने कमसन बेटी, 12 साल बेटी को धमकाया कि अगर वालिद को ना बुलाया तो आपको साथ ले जाएंगे। ये पंजाब पुलिस है और IG साहब कहते हैं इनको हरगिज़ गालियां मत निकालना। मैं भी कहता हूँ पुलिस को बिल्कुल गालियां नहीं निकालनी चाहिए। वो पुलिस जो कानून के दायरा में रहते हुए काम करती है, वो पुलिस जो आइन और कानून के तहत काम कर रही है। उसके बाद जी इसहाक डार साहब ने एक बयान दिया। सबसे पहले इस एहतजाज पर जो एतराज है हुकूमत का, नून लीगियों का और हुकूमती लोगों का, वो ये है कि जी 5 अगस्त क्योंकि यौम इस्तेहसाल कश्मीर के तौर पर मनाया जाता है, तो 5 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये दिन नहीं रखना चाहिए था, एहतजाज के लिए कोई और दिन रख लेते। तो उसका सिंपल सा जवाब है कि आप लोगों ने जब यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाने का दिन था, उस वक्त इमरान खान को गिरफ्तार किया
تو آپ گرفتاری کے لیے کوئی اور دن رکھ لیتے۔ یاد رکھیں اسلام آباد میں جس وقت سزا سنائی تھی اس کے 5 منٹ کے بعد عمران خان کو لاہور سے گرفتار کر لیا گیا تھا، زمان پارک سے گرفتار کر لیا گیا تھا۔ دنیا کی کوئی ایسی طاقت پاکستان میں موجود نہیں ہے، کوئی ایسی ٹیکنالوجی پاکستان میں موجود نہیں ہے کہ 5 منٹ پہلے اسلام آباد میں کوئی فیصلہ سنایا جاتا ہے اور اس کے جو وارنٹس ہیں، گرفتاری کے وارنٹس ہیں، وہ موصول ہو کر ایگزیکیوٹ ہو کر لاہور پہنچے اور ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ بہرحال اگر آپ لوگوں کو اتنا ہی خیال تھا تو آپ گرفتاری کے لیے کوئی اور دن رکھ لیتے یا پھر قانون کے مطابق عمران خان کے مقدمہ کا فیصلہ ہونے دیتے تو آج 5 اگست کو یہ احتجاج نہ ہو رہا ہوتا۔ آج شکرگڑھ بار میں صدر صاحب نے گفتگو کرتے ہوئے، احتجاجی ریلی کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے ایک بڑی اچھی بات کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آئین اور قانون کی بالادستی ہوتی، اگر آئین اور قانون کی بالادستی ہوتی تو نہ آج سڑکوں پر پولیس اس طرح سے کھڑی ہوتی اور نہ آج سڑکوں پر اس طرح سے ریلیاں نکال رہے ہوتے۔ دوسرا، آج اسحاق ڈار صاحب نے ایک بیان دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ بھارت میں کیسی جمہوریت ہے کہ کشمیری سیاسی قیادت کو جیلوں میں ڈال رکھا ہے۔ بہت اچھی بات کی انہوں نے، اسحاق ڈار صاحب نے بہت اچھی بات کی ہے۔ میں اسحاق ڈار صاحب کی بات کی تائید کرتے ہوئے ایسی جمہوریت پر لعنت بھیجتا ہوں جو سیاسی مخالفین کو سیاسی مقدمات میں جیلوں میں ڈالتے ہیں، احتجاج بھی کرنے نہیں دیتے اور اوپر سے سینہ زوری بھی کرتے ہیں۔ اب اس احتجاج کو روکنے کے لیے، 5 اگست کے احتجاج کو روکنے کے لیے پنجاب میں اور پاکستان میں اور مختلف مقامات پر دفعہ 144 نافذ کر دی گئی۔ دفعہ 144 ہے کیا؟ 144 کے حوالے سے آج سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ یہ انگریز کے دور کا کالا قانون ہے، انگریز کے دور کا کالا قانون ہے، یہ ہمیں احتجاج سے روکنے کے لیے دفعہ 144 لگائی گئی ہے۔ جبکہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ حالانکہ تحریک پاکستان جو تھی اس میں بھی جلسے جلوس ہوتے رہے ہیں، لیکن ہمیں 10 سالوں کی سزائیں سنائی گئی ہیں۔ تو آج ساتھ ساتھ میں آپ یہ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، دیکھتے جا رہے ہیں کہ پورے پاکستان میں دفعہ 144 نافذ ہے اور حکومت کا ایک دعویٰ ہے، نون لیگیوں کا ایک دعویٰ ہے، حکومتی صحافیوں کا ایک دعویٰ ہے، پولیس بریگیڈ کا ایک دعویٰ ہے کہ نکلا تو کوئی بھی نہیں ہے، نکلا تو کوئی بھی نہیں ہے۔ اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ ہر بار ہی ایسا کرتی ہے حکومت، ایسا ہی کرتی ہے کہ پوری دفعہ 144 بھی نافذ کر دینی ہے، پولیس بھی ہر جگہ پہ کھڑی کر دینی ہے، لوگوں کو نکلنے بھی نہیں دینا، اور احتجاج والے دن سے پہلے چھاپے بھی پڑنے ہیں، لوگوں کو گرفتار بھی کرنا ہے، سخت ترین بدترین کریک ڈاؤن بھی کرنا ہے۔ جس طرح سے 12 سالہ کم سن بیٹی کی خبر آئی ہے کہ اگر آپ نے والد کو نہ بلایا تو آپ کو لے جائیں گے، اس طرح سے حربے بھی استعمال ہوتے رہے ہیں، ویڈیوز بھی سامنے آتی ہیں، یہ نہیں کہ ویڈیو سامنے نہیں آتی، اور پھر سینکڑوں لوگوں کو گرفتار بھی کیا جاتا ہے اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کوئی نکلا ہی نہیں۔ اور اگر آج نہیں نکلا تو یہ جو آپ تعداد دیکھ رہے ہیں، یہ جو آپ پولیس دیکھ رہے ہیں پیچھے ویڈیوز میں اور سوشل میڈیا پر آپ دیکھ رہے ہیں، پھر یہ لوگ کہاں سے آئے ہیں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آج پاکستان تحریک انصاف کا کامیاب ترین دن رہا، کامیاب ترین احتجاج رہا۔ پاکستان تحریک انصاف کی جو حکمت عملی وہ بڑی کامیاب رہی ہے اور پورے پاکستان میں احتجاج مظاہرے ہوتے رہے ہیں، بڑی بڑی ریلیز نکلی ہیں، چھوٹی چھوٹی ریلیز نکلی ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہا گیا تھا کہ ہر حلقے کے لوگ، ہر ریجن کے لوگ اپنی اپنی بساط حالات کے مطابق احتجاج کریں گے، اور وہ ہوا ہے۔ اب اس احتجاج میں عالیہ حمزہ پر لاٹھی چارج کیا گیا، ان کی گاڑی تو شیشے توڑے گئے، زخمی بھی ہوئی ہیں۔ ریحانہ ڈار 80 سالہ والدہ، 80 سالہ بزرگ خاتون کو گھسیٹتے ہوئے اور دھڑاتے ہوئے گاڑی میں ڈالا گیا، لیکن پھر بھی وہ عمران خان کے لیے نعرے لگاتی رہی ہیں۔ خواتین کی گرفتاری کی خبریں بھی آتی رہی ہیں۔ اب تک جبکہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، تقریباً 3 بجے کا وقت ہے، اس وقت آپ کی باتیں میں بتا رہا ہوں اور ویڈیوز دکھا رہا ہوں جو آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ جو ساری کی ساری ویڈیوز آ رہی ہیں، گرفتاریاں ہو رہی ہیں، لاہور بار میں بڑا احتجاج ہوا ہے، پاکستان کی تمام بار میں آج وکلا نے احتجاج ریکارڈ کروائے ہیں، لیکن پولیس ہزاروں کی تعداد میں موجود ہے، ہر جگہ پہ پولیس موجود ہے۔ تو میں اس وقت تک، دن کے 3 بجے ہیں، اس وقت تک میں بڑے یقین کے ساتھ آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کا آج کا احتجاج
بہت ہی تگڑا اور کامیاب ترین رہ چکا ہے۔ سب سے بڑی بات کہ لاہور جاگ چکا ہے۔ لاہور سے آج اس وقت تک 3 بجے تک 6 سے 7 بڑی ریلیاں نکل چکی ہیں، 6 سے 7 بڑی ریلیاں نکل چکی ہیں لاہور میں، کیونکہ کہا جاتا تھا کہ لاہور نکلے گا تو خان نکلے گا، پنجاب نکلے گا تو خان نکلے گا۔ آج پنجاب بھی نکل چکا ہے، لاہور بھی نکل چکا ہے، خوف کے بت ٹوٹ چکے ہیں، اور پرامن احتجاج پورے پنجاب میں کیے جا رہے ہیں، جبکہ پولیس کی طرف سے روکا جا رہا ہے، لاٹھی چارج کیا جا رہا ہے، گرفتاریاں کی جا رہی ہیں۔ اس کے باوجود بھی پنجاب کی عوام، لاہور کی عوام، عمران خان کی عوام، پاکستان کی عوام، آئین اور عدلیہ کو آزاد کروانے کی عوام، آئین اور قانون کی بحالی کی تحریک جو چلی ہے، اور آج عمران خان نے کہا تھا کہ یہ تحریک نقطہ عروج ہوگی 5 اگست، آج یہ تحریک سٹارٹ ہو چکی ہے۔ انشاءاللہ آگے دیکھتے ہیں کہ کیا پاکستان تحریک انصاف اس کو کامیاب کرنے میں، رکھنے میں، اس کو برقرار رکھنے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔